बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आज़म पाकिस्तान, गवर्नर सिंध, वफाकी वज़रा, बाकी तमाम मेहमान जो यहाँ पर आए हुए हैं और सिंध के अवाम सबको सलाम मेरी तरफ से। आज से चंद माह पहले सिंध के दारुल हुकूमत के लिए एक तारीख़ी तरक्याती पैकेज का ऐलान किया गया था और जिस दिन वो ऐलान हुआ था उसी दिन वज़ीर आज़म ने मुझे ये हिदायत दी थी कि अब बाकी जो सिंध के अज़ला हैं उनके लिए तरक्याती पैकेज के ऊपर भी काम किया जाए, क्योंकि ये धरती जिसमें किसी चीज़ की कमी नहीं, यहाँ पर ज़राअत तो हज़ारों साल से है, लेकिन इंडस्ट्री का भी पाकिस्तान की इंडस्ट्री का सबसे बड़ा सेंटर सिंध का सूबा है। ऑयल है, गैस है, दरिया है, पानी है, कोयला है, हर किस्म की अल्लाह ताला ने कुदरती वसाइल जो हैं इस धरती को दिए हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद ये धरती के रहने वाले जो हैं वो गूनागू मसाइल का शिकार भी हैं और जो उनका हक बनता है तरक्याती कामों के अंदर और जिस किस्म की तरक्की उनको देखने को मिलनी चाहिए वो आज तक यहाँ पर नहीं आई। और क्योंकि पाकिस्तान में सिर्फ एक लीडर हैं जो कौमी सोच रखने वाला लीडर है, जो पूरे पाकिस्तान का लीडर है, किसी पाकिस्तान के खित्ते का नहीं लीडर, और वो लीडर इमरान खान है। इसलिए वो जो जिम्मेदारी वफाक की जो नहीं भी बनती वो भी वज़ीर आज़म की हिदायत है कि आपने सिंध के आवाम के लिए पूरी करनी है। चीदा मैं आपको तरक्याती पैकेज के बारे में बता दूं जी। 446 अरब रुपए का ये पैकेज है। इसके अंदर जो सबसे बड़ा मंसूबा है वो यहीं से शुरू होगा इंशाअल्लाह ताला और जल्द शुरू होगा। वो सक्खर हैदराबाद मोटरवे है। मोटरवे जो है जो पूरे पाकिस्तान में बन चुकी है, लेकिन अभी तक ये सिंध का टुकड़ा जो है मुकम्मल नहीं हुआ। इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते CDWP के अंदर इसकी मंजूरी हो जाएगी। फिर हमारा जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का जो बोर्ड है उसके अंदर भी इंशाअल्लाह अगले ही हफ्ते इसकी मंजूरी। आपको मैं सिर्फ ये इसलिए बता रहा हूँ ताकि अंदाज़ा हो कि किस तेज़ी से हम काम करने की कोशिश कर रहे हैं। मुराद सईद यहाँ पर मौजूद नहीं है, लेकिन जिस जज्बे के साथ हमारे कम्युनिकेशन के मिनिस्टर जो हैं मुराद सईद खुद ज़ाती तौर पर इस पैकेज को फॉलो कर रहे हैं, उनका भी मैं एक्नॉलेज करना चाहता हूँ सबके सामने। दूसरा, इसके बाद जो बड़े प्रोजेक्ट मंसूबे होने वाले हैं, आप सबको पता है कि कितनी लोड शेडिंग होती है सिंध के मुख्तलिफ अजला के अंदर, और उस लोड शेडिंग की एक से ज़्यादा वजह है, लेकिन एक वजह यह है कि हमने बिजली का तरसील का निज़ाम जो उसके अंदर सरमायाकारी करनी चाहिए थी वो हमने नहीं की हुई। यहाँ ट्रांसफार्मर्स की कमी है, यहाँ पर तरसील का निज़ाम जो है वो कमज़ोर है और उसकी वजह से घंटों घंटों जो है लोड शेडिंग हो रही है। इसी तरीके से पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा गैस पैदा करने वाला सूबा जो है वो सिंध का सूबा है। गैस निकली पहले बलूचिस्तान से थी, अभी भी लोग सुई गैस ही कहते हैं, लेकिन अब कई सालों से पाकिस्तान का सबसे बड़ा गैस पैदा करने वाला सूबा जो है वो सिंध है। लेकिन आज भी बदकिस्मती से बहुत सारे ऐसे अजला हैं जहां पर गैस जिधर से निकल रही है वहां से गैस निकल कर कराची और लाहौर और इस्लामाबाद और पेशावर तो पहुंच रही है, लेकिन वहां के जो 5 किलोमीटर दूर गांव हैं वहां गांव तक वो गैस नहीं पहुंच रही है। ये भी वजीर आजम के विजन के मुताबिक अव्वलीन हक उस गैस के ऊपर इन लोगों का है। ये जो बिजली और गैस के मंसूबे हैं, सिर्फ ये बिजली और गैस के मंसूबे जो हैं ये 50 अरब रुपए से ज़्यादा 52 अरब रुपए के ये मंसूबे हैं जो अगले 2 साल के अंदर जिनके ऊपर काम करना है। रेलवे का निज़ाम है, और ये तकरीबन मैं तमाम बातें जो आज कर रहा हूँ ये वो चीज़ें जो वफाकी इदारों ने करनी है। पता है कि सिंध की हुकूमत जो वोट तो सिंध के नाम पर लेकर आई है, लेकिन जब सिंध की खिदमत करने की कोशिश करते हैं वफाक तो उसके अंदर भी मुश्किलात पैदा करते हैं, और वो मुश्किलात जो हैं आप लोग सब जानते हैं उसके बारे में कि किस किस्म की मुश्किलात होती हैं। तो आज का पैकेज ये वो चीज़ें हैं जो सिर्फ वफाक के बराह रास्त कंट्रोल के अंदर जो चीज़ें, मैं सिर्फ ज़्यादातर उन्हीं की बात करूँगा। रेलवे के स्टेशंस हैं,
روڑی کا اسٹیشن ایک بڑا اسٹیشن ہے یہاں کا جنکشن. اسی طریقے کے حیدرآباد کے دوسرے اسٹیشن جو ہیں ان کے اندر بہتری تاکہ مسافروں کے لیے آسانی ہو سکے. پھر ایک بڑا پانی کا منصوبہ نئی گاج ڈیم, پرانا منصوبہ ہے, سندھ کی حکومت اور وفاق نے اشتراک میں کرنا تھا, کام رک چکا ہے. سندھ کی حکومت اور پیسہ لگانے کو تیار نہیں تھی, اپنا جو اس میں اضافہ ہوا تھا اس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم حصہ نہیں ڈالنا چاہتے. تو وزیر اعظم نے فیصلہ کیا ہے کہ وفاق اپنے وسائل سے اس منصوبے کو مکمل کرے گی اور 28,800 ایکڑ زمین جو ہے اس کے لیے پانی مہیا ہوگا نئی گاج ڈیم کے ذریعے. پھر یہ جو علاقہ ہے پورا, یہاں کے جو لوگ کام کرنے والے ہیں وہ جانتے ہوں گے, مجھے غوث بخش مار صاحب نہیں نظر آ رہے, وہ بیٹھے, مار صاحب آپ نے مجھے خاص طور پہ یہ ڈرینیج کی جو سکیمیں ہیں اس کے بارے میں کہا تھا, تو وہ اس علاقے کی جو ڈرینیج کی سکیمیں ہیں اس کو بھی ہم نے شامل کیا ہے, اور اس سے زمین جو ہے لوگوں کی آباد زمین میں جو خرابی آ رہی تھی اس کے اندر بہتری آئے گی اور فصل بہتر ہوگی. عمران خان کا پیکج ہو یا کوئی بھی فیصلہ ہو اور اس کے اندر نوجوانوں کا خاص طور پر ذکر نہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. اس لیے اس پیکج کے اندر بڑے بڑے فیصلے کیے گئے ہیں سندھ کے نوجوانوں کے لیے, اور خاص طور پہ یہ جو 14 ترجیحی اضلاع ہیں جس کے اندر سکھر بھی شامل ہے, یہ آس پاس کے ہمارے تقریباً تمام اضلاع اس کے اندر شامل ہیں. لاڑکانہ ہے, خیرپور ہے, شکارپور ہے, جھک باباد ہے, سکھر ہے, گھوٹکی ہے, یہ تمام اس کے اندر شامل ہیں. اس کے علاوہ بھی اضلاع شامل ہیں. اگر میں بدین نہیں بولوں گا تو فہمیدہ مرزا ناراض ہو جائیں گی, تو بدین کے بغیر کیسے مکمل ہو سکتا تھا. یہاں پر جو نئی ٹیکنالوجی ہے, ڈیجیٹل سکلز جو ہیں, وہ نوجوانوں کو 1 لاکھ سے زیادہ نوجوانوں کو ٹریننگ دی جائے گی. سندھ کا بچہ ہونہار ہے, اس کو آپ ہنر سکھا دیں گے, وہ دنیا سے مقابلہ کر سکتا ہے. اسی طریقے سے کھیلوں کی فیسلٹیز, اچھا کھیلوں کی فیسلٹی دوبارہ آپ کے ملک کا وزیر اعظم ہو جو دنیا کے عظیم ترین کرکٹرز میں, دنیا کے عظیم ترین سپورٹس مین میں شامل ہو, اور سپورٹس کی فیسلٹی نہ ہو, یہ تو سب کو پتا ہے, عمران خان کا تو سب کو پتا ہے, لیکن شاید لوگ یہ نہیں جانتے کہ فہمیدہ مرزا بھی بہت سپورٹس پرسن ہے. انہوں نے بھی اپنی ساری زندگی کے اندر, اس دن بھی میں دیکھ رہا تھا اسلام آباد میں سائیکل لے کے نکل رہی تھی, میری بیوی نے کہا جی اگلی دفعہ آپ جائیں گی تو اس نے بھی آپ کے ساتھ جانا ہے. تو اس لیے کھیلوں کے لیے جو سہولیات ان 14 اضلاع کے اندر ہم بنانے کے لیے جا رہے ہیں, ہمارا اندازہ ہے کہ تقریباً 1,30,000 نوجوان ان کو استعمال کر سکیں گے, اور خصوصی طور پہ بچیوں کے لیے وہاں پہ جو انتظام کیا جا رہا ہے 35,000 بچیاں جو ہیں وہ یہ کھیلوں کی فیسلٹیز کو استعمال کر سکیں گے. اچھا باقی 1-2 چیزیں ایسی ہیں جو بڑے شہر میں رہنے والوں کو شاید ان کا اندازہ نہ ہو یہ کتنی اہم چیز ہوتی ہیں. ایک سادہ سی چیز پاسپورٹ بنانا, یہ شناختی کارڈ بنانا. ہم نے یہاں پر 14 نئے جو ماڈرن اس کا امپاس کا سسٹم ہے پاسپورٹ بنانے کا, 14 اضلاع کے اندر وہ سسٹم بنایا جا رہا ہے, اور ان اضلاع سے 2 لاکھ لوگ سالانہ پاسپورٹ بنانے کے لیے اپنے ضلع سے باہر جاتے ہیں. ان کو باہر نہیں جانا پڑے گا, اپنے ضلع کے اندر ہی وہ پاسپورٹ بنا سکیں گے. اسی طریقے سے نادرا کے جو سینٹر ہیں, شناختی کارڈ کے جو سینٹر ہیں, 30 تعلقوں کے اندر جہاں کی 50 لاکھ سے زیادہ آبادی ہے, یہ سینٹر بنائے جا رہے ہیں. ایک کباڑوں میں ہم نے پہلے بنا دیا تھا, ابھی یہ باقی اضلاع کے اندر بننے جا رہا ہے. اور آخری بڑی چیز نوجوانوں کے لیے آج کل یا پوری معیشت کے لیے, سماج کے لیے جو فیسلٹی ہے انٹرنیٹ کی, وائی فائی کی فیسلٹی جو ہے, وہ ابھی کچھ انٹرنیٹ ڈاؤن ہوا تھا, طوفان مچا ہوا ہے کہ جی فیسلٹی نہیں استعمال کر سک رہے. تو سندھ کے جو اضلاع ہیں جہاں پر ابھی یہ براڈ بینڈ کی فیسلٹی موجود نہیں ہے اور آپٹک فائبر کی فیسلٹی یہاں پر موجود نہیں ہے, تو 3.7 ملین یعنی 37 لاکھ لوگوں کی آبادی کو 3G اور 4G کی سہولت مہیا ہونے جا رہی ہے انشاءاللہ تعالی, اور 12 لاکھ کی آبادی کو آپٹک فائبر سے ہم کنیکٹ کرنے جا رہے ہیں. یہ آخری چیز بتا دوں کہ صرف پیکج کے اوپر اعلان نہیں ہوتا, پوری اس کے بعد تیاری کی ہوئی ہے. وزیر اعظم نے ہدایات جاری کر دی ہیں, اگلے 1 ماہ کے اندر اس کے اوپر مختلف چیزوں کے اوپر کام ہونا شروع ہو جائے گا,
اور ٹوٹل جو ہے ہمارے پاس جو ٹائم دیا گیا ہے وزیر اعظم کی طرف سے 3 ماہ کے اندر سب نے اپنا اپنا تیاری مکمل کر کے کام شروع کرنا ہے۔ آخر میں ایک دفعہ پھر میں اسی بات پہ ختم کروں گا کہ عمران خان کا مشن اپنے لیے دبئی میں لندن میں پراپرٹیز بنانا نہیں، عمران خان کا مشن سوئٹزرلینڈ کے بینک کے اندر ڈالر جمع کرنا نہیں، عمران خان کا مشن پاکستان کے ہر شہری چاہے وہ پاکستان کے کسی علاقے سے تعلق رکھتا ہو، کوئی زبان بولتا ہو، اس کی زندگی بہتر کرنا ہے۔ اسی مشن کا یہ حصہ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اسی جذبے سے آگے کام ہوگا اور سندھ وہ ترقی دیکھنے کا جو خواب اس کا سندھ کا تھا وہ نظر آئے گا، گراؤنڈ کے اوپر کام ہوتا ہوا سندھ کے لیے۔ آخر میں جو میں ہمیشہ بولتا ہوں، سندھ جیے سندھ وارا جیئن، جیوے جیوے پاکستان۔